सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतुल लिल आलमीन। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुर्र अदन और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अदनान फ़िदा सईदी। अल्हम्दुलिल्लाह सय्यदी आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत परवाना शम रिसालत पुश्ता इश्क़ रिसालत नायब गौसुल वरा आशा इमाम अहमद रज़ा खां फ़ाज़िल बरेली अलैहि रहमा के कलाम हदायत के बख्शिश के हवाले से हमारा ये प्रोग्राम जारी व सारी है। आज के हमारे मेहमान अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने शान रहमत लिल आलमीन प्रोग्राम में मिसाल सूबाई लेवल पर नुमायां पोजीशन हासिल की है, हमारे भाई मोहम्मद फैज़ान कादरी साहब, आप तशरीफ़ लाए। सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे मंच पर पहली बार तशरीफ़ लाए हैं। और इसके बाद ये बताइएगा कि अल्हम्दुलिल्लाह इस उम्र में अल्लाह ने आपको इतनी सारी इज़्ज़तों से नवाजा है, यकीनन ये रब्बे करीम का फ़ज़ल और उसके महबूब करीम की करम नवाजी है। तो आपको नात पढ़ने का शौक़ कहाँ से हासिल हुआ? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस अपने स्टूडियो में आने का मौका दिया। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से मेरा शौक़ था नात को पढ़ने का और सुनने का, और आगे मेरे अब्बू जान उन्होंने बहुत मेरी सपोर्ट की और हौसला अफजाई की, और अजीम आशिक रसूल अलहाज अख्तर हुसैन महदी साहब उनकी महफिल पे मैं जाता था, और मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब शराफत अली कादरी साहब इनको सुनता था, और अलहाज सैयद ज़बी मसूजा साहब इनको सुन के जो मेरे अंदर शौक़ पैदा हुआ, इससे अल्हम्दुलिल्लाह आगे मेरा जो है वो सफ़र जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता साल में अल्लाह पाक ने करम किया, सूबाई लेवल पर नुमाया कामयाबी हासिल हुई, अल्लाह पाक का करम। अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपके उस्ताद कौन हैं इस फ़न में? मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब शराफत अली कादरी साहब मरहूम, अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में मकाम अता फरमाए। फ़िलहाल तो मैं उनके जो कलाम रिकॉर्डेड हैं उनको सुनता हूँ, उनको सुन के तैयार करता हूँ, और अलहाज सैयद ज़बी मसूजा साहब का भी कलाम सुनता हूँ और उनको सुन के तैयार करता हूँ। फ़िलहाल तो सारे अल्लाह पाक उनको जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह मकाम अता फरमाए। आपको मज़ीद इज़्ज़तों से नवाजे, ऐसे ये सफ़र जारी व सारी रहे। अल्हम्दुलिल्लाह, चूँकि हमारा प्रोग्राम सैयदी आला हज़रत के कलाम के हवाले से होता है, तो आज आप हमें सैयदी आला हज़रत का कौन सा कलाम सुनाने जा रहे हैं? मैं एक मशहूर कलाम है, वाह क्या जूद व करम है शाह बतहा तेरा, सुभान अल्लाह, अता हो। आपकी समातों के हवाले करता हूँ। बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल वसल्लम अलैका या हबीब सुभान अल्लाह, सुभान वाह क्या जूद व करम है शाहे बतहा तेरा, वाह क्या जूद व करम है शाहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, वाह क्या जूद व करम है शाह बतहा तेरा। वरदान भाई इंतहाई खूबसूरत शेर अता हो। फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने, खुसरवार पे उड़ता है
شہ بطحا تیرا. انتہائی خوبصورت شعر. عطا ہو. میں تو مالک ہی کہوں گا ہو کے مالک کے حبیب. میں تو مالک ہی کہوں گا ہو کے مالک کے حبیب. سبحان. یعنی محبوب وہ محب میں نہیں میرا تیرا. یعنی محبوب وہ محب میں نہیں میرا تیرا. واہ کیا جو دو کرم ہے شہ بطحا تیرا. اور تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال. تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال. جھڑکیاں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. جھڑکیاں کھاں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. عدنان بھائی حاصل کلام شعر. عطا ہو. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں. کون نظروں میں کھڑے دیکھ کے طلبا تیرا. واہ کیا جو دو کرم ہے شہ بطحا تیرا. اور مکتب میں کیا خوب لکھا ہے. تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع. تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع. جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. واہ کیا جو دو کرم ہے شہ بطحا تیرا. ناظرین کرام، الحمدللہ بڑے پیارے انداز سے سیدی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت پروان شمع رسالت پشت عشق رسالت نائب غوث الورا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کا کلام، مشہور زمانہ کلام. واہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. بھائی فیضان قادری صاحب پیش فرما رہے تھے. سیدی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ کے جود و کرم کے کیا کہنے کہ آپ کے در پر کوئی بھی آیا نا کبھی اس نے لا نہیں سنا. حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ ام المومنین صدیقہ بنت صدیق سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے سوائے لا الہ الا اللہ کے کوئی اور لا نہیں سنا گیا.
کسی سائل نے مانگا اور حضور نے لا فرمایا ہو، انکار کیا ہو؟ ہرگز نہیں۔ وہ سیدی اعلیٰ حضرت نے ایک اور جگہ فرمایا کہ مانگیں گے مانگے جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے، سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، کہ حضور کے روضہ اطہر پر در اقدس پہ آنے والا کبھی لا نہیں سنتا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی چیز لیتے بھی تھے پھر وہ واپس ہدیہ کر دیتے تھے۔ حضرت سیدنا فاروق اعظم کے لخت جگر سے آپ نے اونٹ خریدا، حضرت جابر بن عبداللہ سے بھی اونٹ خریدا، دونوں روایت ہیں، دونوں سے اونٹ خریدا، قیمت بھی ادا کر دی اور اونٹ بھی ان کو واپس تحفے میں دے دیا۔ حضور کی سخاوت کا تو یہ عالم ہے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ جس طرح تیز آندھی چلتی ہے اور ہوا جلد از جلد دوسری جگہ تک پہنچتی ہے، اسی طرح حضور کی سخاوت بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ تک پہنچتی تھی، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کے کیا کہنے کہ جہاں پہ مانگنے والا کبھی نہ کا لفظ ہی نہیں سنتا، لا کا لفظ ہی نہیں سنتا۔ دوسرا شعر ہے کہ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے۔ یہ جو فرش والے ہیں اس پہ تضمین نگاری فرمائی تھی حضور سیدی پیر نصیر الدین نصیر علیہ رحمہ نے۔ آپ فرماتے ہیں کہ کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے، کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے، ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے، فرش والے تیری عظمت کا علو کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا۔ کہ یہ جو فرش والے ہیں ان کو کیا خبر کہ تمہاری عظمت کیا ہے، تمہاری عظمت کے کتنا جھنڈے بلند ہیں۔ وہی بات آ گئی کہ یہ لفظ پھریرا استعمال ہوا ہے، جھنڈا استعمال ہوا ہے کہ حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام آمد مصطفیٰ پر جھنڈے لگا رہے ہیں۔ مشرق میں جھنڈا ہے، مغرب میں جھنڈا ہے، سیدہ آمنہ کے گھر پر جھنڈا ہے، اور حتیٰ کہ کعبہ بیت اللہ کے اوپر بھی جھنڈا ہے۔ تو یہ جو جھنڈے تھے ان کا جو اڑنا تھا نا، ان کا جو پھریرا بننا تھا، ان کی جو لہلہاٹ تھی وہ عرش تک جاتی تھی۔ یہ فرش والوں کو کیا خبر کہ آپ کی عظمت کے اب بات وہی آتی ہے، رب کائنات نے واضح فرما دیا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ۔ بس دنیا والے کیا جانے، یہ تو رب ہی جانتا ہے کہ خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے، اور محمد مصطفیٰ کیا ہیں محمد کا خدا جانے۔ یہی بات ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت کا اگلا شعر، اسے جلد سے کلوز کرتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہوں مالک کے حبیب۔ میں تو اب محبوب و محب کا جو معاملہ ہوتا ہے نا، اب وہاں پہ یہ تو میں تو تیرا میرا یہ کچھ نہیں ہوتا۔ جو کچھ محب کا ہے وہ محبوب کا ہے، جو کچھ محبوب کا ہے اس پہ محب کا حق ہے۔ تو اس پہ یہ نہیں کہا جاتا کہ یہ تیرا ہے، یہ شراکت داری میں ہوتا ہے کہ آدھا تیرا آدھا میرا، کچھ تیرا کچھ میرا۔ ایسا محب و محبوب کے معاملے میں کبھی نہیں ہوتا۔ سیدی اعلیٰ حضرت نے فرمایا ہم کب کہتے ہیں کہ حضور رب کے شریک ہیں؟ ہم نے کب کہا کہ رب کے ساتھ مصطفیٰ کو شریک کرو؟ ہم تو کہتے ہیں وہ تو محبوب ہے، رب کائنات کے محبوب ہے، اور ظاہر ہے جو کچھ محب کا ہے وہ محبوب کا ہے، جو کچھ رب کا ہے وہ محبوب رب کا ہے۔ یہی بات سیدی اعلیٰ حضرت نے فرمائی، اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشکات المصابیح کی حدیث ہے، حضور نے فرمایا کہ مجھے تو سرخ و سفید یعنی ساری دنیا کا مالک بنا دیا گیا۔ اور ایک اور جگہ پر میرے حضور نے فرمایا رب کائنات نے مجھے ہر چیز کی ہر چیز کی، ہر نعمت کی کنجی عطا فرمائی ہے۔ جتنے خزانے ہیں دنیا میں، چاہے وہ علم کا ہو، عمل کا ہو، فضل کا ہو، چاہے وہ برکت کا ہو، کسی بھی چیز کا، دولت کا خزانہ ہو گیا، ہر خزانے کی کنجی میرے مصطفیٰ کے پاس ہے۔ پھر کیوں نہ کہیں میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا۔ اگلا شعر کمال کا فرماتے ہیں تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا۔ یا رسول اللہ جو آپ کے قدموں میں پڑے ہیں وہ غیر کو کیا دیکھیں، ان کی شان و شوکت کو کیا دیکھیں۔ اب صحابہ کرام کا یہی حال تھا، ایک ٹکڑا ملتا تھا کھجور کا، روزہ رکھ لیا، ایک ٹکڑا ملتا تھا کھجور کا، روزہ کھول لیا، افطاری بھی اس سے، سحری بھی اس سے۔ تو حضرت سیدنا ابوبکر صدیق سے پوچھ لیں کہ کبھی کسی صحابی نے، کبھی کسی حضور کے غلام نے کسی غیر کے آگے ہاتھ پھیلایا؟ بھوکے رہے ہیں، تن پہ لباس نہیں تھا، لیکن پھر بھی کسی غیر کے آگے جا کے ہاتھ نہیں پھیلایا۔ وہی بات ہے تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا۔ سیدی اعلیٰ حضرت کا ایک اور شعر اس حوالے سے
अर्ज करना चाहता हूँ। आप फरमाते एक मैं क्या, मेरे इस यहाँ की हकीकत कितनी, मैं क्या हूँ, मेरे गुनाह कितने होंगे, अगरचे बहुत हैं, लेकिन इसकी हकीकत ही क्या है। मुझसे 100 लाख को काफी है इशारा तेरा। मैं कितना गुनाहगार ही हो जाऊं, मेरे गुनाह चाहे आसमानों जमीन के खला को पुर कर दें, लेकिन आपकी रहमत के समंदर के आगे ये जरा बराबर भी नहीं, कतरा बराबर। या रसूलल्लाह, मैं जितना बड़ा गुनाहगार हूं, इस यहाँ के समंदर में जितना भी घिरा हुआ हूं, लेकिन आपकी रहमत का जो समंदर है, आपकी शफाअत का जो जा फजा मुजदा है, या रसूलल्लाह, इसके आगे तो मेरे गुनाह कुछ नहीं है। आप तो इशारा फरमा देंगे, रब मेरे गुनाह नहीं देखेगा। और इसी तरह रिवायात में आता है कि कयामत के रोज शैतान खड़ा होगा, इब्लीस खड़ा होगा, इब्लीस के आगे उसकी पीछे उसकी जुर्रियत खड़ी होगी, उसके शागिर्द खड़े होंगे, उसके मानने वाले खड़े होंगे। तो वो अपने उस्ताद को कहेंगे, इब्लीस को कहेंगे कि तू तो कहता था कि इनकी मानी नहीं जाती, तू तो कहता था कि ये मुख्तार नहीं है, इनकी कहीं पे शिफात का इनको हक नहीं दिया गया। आज तो देखो ये इशारा करते हैं तो रब ये नहीं देखता कि गुनाहगार है, वो तो उन्हें जन्नत भेज देता है। तो इब्लीस कहेगा कि खामोश रहो, अगर आज ये मेरी तरफ भी इशारा कर देना तो रब मेरे आमाल नहीं देखेगा, बल्कि हुजूर की निगाह करम के सदके मुझे भी जन्नत में जन्नत अता कर देगा। तो जिनके करम का ये आलम हो, हम तो फिर भी उनके मानने वाले हैं ना। एक मैं क्या, मेरे इस यहाँ की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख को काफी है इशारा तेरा। और बड़ा प्यारा जुमला जो कोई भी सुनता है उसके दिल में उतर जाता है। या रसूलल्लाह, तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे ना डाल, झिड़कियां खाएं कहां छोड़ के सदका तेरा। कुरान करीम में अल्लाह ने वाज़े फरमाया है कि अल्लाह और उसके रसूल ने उनको गनी कर दिया अपने फजल से। तो जब अल्लाह और उसके रसूल का फजल इंसान को गनी कर देता है तो फिर इस दर को छोड़े ही क्यों, तो इस दर पे क्यों ना रहे। तो सैयदी आला हज़रत फरमाते हैं कि तेरे ही टुकड़ों पे पले हैं, तूने ही पाला है, मुफ्त पाला, काम की आदत न थी, तूने ही पाला है, तेरे ही करम से पले हैं, अब तेरा दर छोड़ के कहां झिड़कियां खाएं, किसके दर पे जाएं। अल्लाह अकबर। फिर वही होता है जो तेरे दर से यार फिरते हैं, दर बदर यूं ही ख्वार फिरते हैं। इसका मक्ता बड़ा कमाल का है। आप फरमाते हैं तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले पाक में से, हुजूर की आले अतहार में से हजरत सैयदना अली और मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम के 11वें बेटे और 11वीं वाले मुर्शिद सैयदना गौसुल आज़म दस्तगीर का वसीला पेश करके, आप भी कादरी हैं, सैयदना सैयदी आला हजरत इमाम अहमद रजा खान कादरी हैं। और आप फरमाते हैं कि बेशक मेरे पास कोई और वसीला ना सही, मैं वो वसीला लाया हूं जो आपका लाडला बेटा है, जो चाहे आपसे मनवा सकता है, तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। सैयदी आला हजरत का कलाम आप समाअत फरमा रहे थे। मैं गुजारिश करूंगा, हमारे भाई फैज़ान रजा कादरी साहब बड़ी खूबसूरत आवाज़ के मालिक हैं, इसी तरह अपने उस्ताद मोहतरम आशिक रसूल दीवान मुस्तफ़ा सना खान मुस्तफ़ा जनाब शराफत अली कादरी रहमतुल्लाह अलैह का पढ़ा हुआ कोई कलाम, उसके 2 मिसरे हमें सुना दें ताकि हमारे नाजरीन इससे महजूज हो सकें। जी फैज़ान जी, मैं वो कलाम आपको सुनाने लगा हूँ जिसकी बदौलत मुझे करम हुआ, सुबाई लेवल पर रिवार्ड मिला। जी बिस्मिल्लाह सुना। हुजूर मेरी तो सारी बहार
کہاں وہ عز مدینہ، کہاں میری ہستی، یہ حاضری کا شرف بار بار آپ سے ہے، یہ حاضری کا شرف بار بار آپ سے ہے۔ عدنان بھائی انتہائی خوبصورت شعر عطا ہو کہ محبتوں کا صلہ سے کون دیتا ہے، محبتوں کا صلہ سے کون دیتا ہے، سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے، سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے۔ عدنان بھائی میں اس یقین سے زندہ ہوں، آپ میرے ہیں، میں اس یقین سے زندہ ہوں، آپ میرے ہیں، میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے، میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے۔ اور میں اپنی اوقات کی بات کرنے لگا ہوں کہ سیاہ کار ہوا کا بڑی ندامت ہے، سیاہ کار ہوا کا بڑی ندامت ہے، قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے، قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے، میں بے قرار ماشاءاللہ بابز وقار بھائی محمد فیضان قادری صاحب، بڑی بہترین نشست رہی آج کی ان کے ساتھ۔ مالک کونین ان کو مزید عزتوں رفعتوں سے نوازے اور لحن داؤدی عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، آپ پروگرام در عدن ملاحظہ فرما رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی سلامت رکھے، اور ہمارے چینل کو عدنان فدا سعیدی کے نام سے جو ہے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ دیکھتے رہیے پروگرام در عدن۔